अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज मिया अकबर। आज हम उर्दू 101 के लेक्चर नंबर 43 के बारे में पढ़ेंगे, जो हमने पहले वीडियो में शुरू कर दिया था। उसमें हमने आमद और अवारिद के बारे में पढ़ा था। होप्स आपको समझ आया होगा। वीडियो शुरू करने से पहले कहानी में चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। आमद और अवारिद के बारे में अभी भी हम पढ़ रहे हैं। गालिब अपनी शायरी को बारहा तरफ करते थे, यानी मिटा दिया करते थे, नए अल्फाज का इनमें इजाफा करते थे, पुरानी शायरी या पुराने अल्फाज को हज़फ करते थे। यूँ उनकी शायरी में कांट छांट पाई जाती है। एक और जगह जी हमें मिलता है जी, इब्न रशीद कहते हैं, जब शेर सरअंजाम हो जाए तो इस पर बार बार नज़र डालनी चाहिए और जहाँ तक हो सके इसमें खूब तनफ़ी और तहज़ीब करनी चाहिए। फिर भी अगर शेर में जोदत और खूबी पैदा न हो तो इसके दूर करने में भी पसोपेश न लानी चाहिए। यहाँ हमें सही करके बता दिया गया, जो शेर फिर फूर बेसाख्ता तौर पर टपक पड़ा इसे आमद, और जिसमें गौर फिक्र किया गया इसे आवर्त कहते हैं। अब गालिब को उस टाइम के बादशाह का दरबार में इतनी जगह वो मकाम नहीं मिलता था, या वो जगह नहीं मिलती थी जो ज़ौक़ को मिल रही थी। तो ज़ौक़ पर एक मरतबा बाजार में गालिब ने छूट की थी, यानी उनसे लड़ाई झगड़ा किया था, जिसके नतीजे में इन्हें एक पूरी तवील गज़ल बादशाह के सामने कहनी पड़ी। ये वो गज़ल है या ये वो अशार है जो उन पर उन्होंने फिर फौर बनाए अचानक कहे थे, या यूँ कह लें उन्हें आमद हुई थी इन अशार की। तो सुने जी, वो शेर ये हैं। हर एक बात पे कहते हो तुम कि तो क्या है, तुम ही कहो कि ये अंदाज़े गुफ्तगू क्या है। रगों में दौड़ते फिरने के हम नहीं कायल, जो आँख ही से न टपका तो फिर लहू क्या है। हुआ है शह का मसाइब फिरे है उतरता, वरना शहर में गालिब की आबरू क्या है। अब हम नेक्स्ट पढ़ते हैं जी, दाखिलियत। दाखिलियत दाखिल का इस्म है जिसके मानी अंदर, बातिन और अंदर पहुंचा हुआ के हैं। अदबी इस्लाह के तौर पर दाखिलियत का मफहूम ये है कि कलाम में ज़ाती वारदात और कैफियत, नाजुक एहसासात और लतीफ़ जज्बात को पेश किया जाता है। अब इस सारे का मतलब ये हुआ कि यानी वो तहरीर या बिलखसूस वो शायरी जिसमें ज़ाती वारदात को पेश किया जाए, जिसमें दिल की बात की जाए ना कि जहान की, उसे दाखिलियत कहा जाता है। यहाँ पर हमें प्रॉपर डेफिनेशन मिल गई है। डॉक्टर ख्वाजा मोहम्मद ज़करिया ने इस बारे में कहा था, दाखिलियत से मुराद ये है कि शायर बाहर की दुनिया से गर्ज नहीं रखता, बल्कि अपने दिल की दुनिया में झांक कर इसकी वारदात का इज़हार करता है। अगर बाहर की दुनिया के बारे में कुछ कहता है तो इसे शदीद दाखिलियत में डबो कर पेश करता है। अब इसी का एक शेर देख लेते हैं इसी लिहाज से। मिसाल के तौर पर, आतिशे बुलंद दिल की न थी वरना ए कलीम, यक शोला बर के खरमने सदको है दूर था। अब ये जो शेर था ना हमारे पास, इसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वाक़या बताया जा रहा है, जो उनको दूर पर थे, अल्लाह ताला को देखना चाहते थे, वही सारी चीज़ें हैं जी। इस शेर से हट के अगर हम इसी गज़ल के आखिरी शेर यानी मक्ता की बात करें तो वो कहते हैं, था वो तो रश के हूरे बहश्ती हमें में मीर, समझे न हम तो फहम का अपना कसूर था। अब यहाँ पे हूरे बहश्ती जन्नत की हूरें हैं, रश्क करना यानी उन पर वरूर करना। या अब पढ़ते हैं जी खारजियत के बारे में। खारजियत क्या चीज़ है? खारजियत खारिज का इसमें सख्त है जो दाखिल की ज़िद है। याद रखिएगा, खारजियत दाखिल की ज़िद है। तो आपको पता चल गया होगा, मतलब ज़ाहिरियत और बाहर पर जोर देने के बनते हैं खारजियत की मानी। और अदबी इस्लाम में खारजियत का मफहूम ये है कि मखसूस दाखिली दुनिया की वारदात, जज्बात, एहसास और कैफियत के इज़हार की बजाय ज़ाहिरी हुस्न के बयान, सरापा निगारी, महबूब की खदोखाल तस्दीक कशी पर जोर दिया जाए। यानी अब हम आगे चलते हैं कि क्वेश्चन वाइज लेक्चर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हकीकत निगारी की तरफ पढ़ते हैं। हकीकत निगारी एक बहुत सादा सी इस्लाह है। अगर आप इसके मानी पूछें जाएं तो आप भी बआसानी बता सकते हैं। यानी अमूमी तौर पर बात की जाए तो वो तहरीर या वो शायरी जिसमें हकीकत का बयान हो। अब लग़वी एतबार से हकीकत मानी है असलियत, असल और हाल, सच्चाई और हकीकत के हैं। अदबी तौर पर हकीकत निगारी या
حقیقت نگار میں نگار کی تعریف کرتے ہوئے ڈاکٹر فخر حق نوری لکھتے ہیں، حقیقت نگار خیالی یا مثالی دنیا میں رہنے کے بجائے گرد و پیش کے نظر آنے والے ٹھوس مادی دنیا کو موضوع بناتا ہے۔ حقیقت پسند ادیب تخیل پر امر واقعہ کو ترجیح دیتا ہے اور ماضی کے بجائے حال کے مسائل و معاملات کو اہم جانتا ہے۔ اب آگے تھوڑی سی اور ڈیفائن کر دیتے ہیں۔ حقیقت نگاری سے مراد ایسی تحریریں یا ایسا ادب ہے جن میں ہمیں کچھ ہے جو کچھ ہے جیسا ہے اس کے اصلی صورت میں پیش کر دیا جاتا ہے۔ حقیقت نگاری اردو میں دراصل اگر ہم یہ کہیں کہ سر سید احمد خان کے دور سے آئی ہے تو یہ بات غلط نہ ہوگی۔ اب ایک طرح راشد الخیری کے افسانے میں حقیقت نگاری کی بہترین مثال ہے۔ راشد الخیری کے جو افسانے ہیں وہ حقیقت نگاری کی بہترین مثال ہیں۔ اس کے بعد اردو ادب ایک مرتبہ پھر رومانیت میں کھو گیا، جیسے ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں ادب کے بارے میں، پریم چند کا بھی ہم پڑھ چکے ہیں، ان کی وجہ سے حقیقت نگاری کی طرف لہر چلی تھی۔ اب دوسری طرف رومانوی افسانہ نگار تھے اور سجاد حیدر یلدرم کی کتاب بھی ہم پڑھ چکے ہیں خیالستان۔ یہ ساری حقیقت نگاری کے بارے میں جیسے کہ ہم نے پڑھا تھا۔ سعادت حسن منٹو جو تھا وہ متنازع بھی تھا اور کافی متنازع ادیب تھے۔ وہ کہا کرتے تھے کہ حقیقت کی اصلی تلخی واقعی زبان کے ذائقے پر آ جاتی ہے۔ یہی وجہ کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ان پر اس حوالے سے بہت سے مقدمات ہوئے۔ وہ لکھتے ایسا تھے نا، وہ بہت تلخ حقیقت لکھا کرتے تھے، اس وجہ سے ان پر کافی مقدمات ہوئے ہیں۔ ان پر تنقید بھی ہوئی ہے کہ شاید اس قدر بولڈ نہیں ہونا چاہیے، اس قدر واضح یا اس قدر یوں کہہ لیجیے۔ کچھ لوگ تو اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ افسانہ نگاری میں اریانی پائی جاتی تھی۔ اتنا اریان نوعیت کا نہیں ہونا چاہیے، لیکن ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر معاشرہ ایسا تو آپ پھر اسے پڑھنے کا بھی حوصلہ رکھیں۔ آگے ہم پڑھیں گے ان کا اینیت۔ اینیت بنیادی طور پر ایک فلسفانہ اصطلاح ہے، لیکن قبل اس کے کہ ہم اس فلسفے کی بات کریں ہم دیکھتے ہیں اس کے لغوی معنی کیا ہیں۔ اس کے لغوی معنی ہے اردو میں اینیت کا اصطلاح انگریزی کی اصطلاح آئیڈیلزم کے ترجمے کے طور پر استعمال کی جاتی ہے۔ اینیت کا لفظ عین سے نکلا ہے جس کے معنی جوہر حقیقت یا ذات کے ہیں۔ عین سے مراد حقیقت اور ذات کے ہوتے ہیں۔ اینیت یا مثالیت حقیقت نگاری کی ضد ہے۔ یاد رکھیے گا، اینیت یا مثالیت حقیقت نگاری کی ضد ہے، اس کا متضاد ہے۔ اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ جب ہم لوگ اصل حقیقت کی بات کرتے ہیں تو ہم یہ کہتے ہیں کہ اردو میں اینیت دراصل انگریزی اصطلاح آئیڈیلزم کے ترجمے کے طور پر آئی ہے، تو پھر ہمیں یہ پتہ چلنا چاہیے کہ دراصل آئیڈیلزم کا فلسفہ کیا ہے، وہ کہاں سے آیا ہے۔ تو ہم نے پیچھے پڑھا تھا ارسطو اور افلاطون کے فلسفے کے بارے میں۔ افلاطون نے دعویٰ کیا تھا کہ دنیا میں جو کچھ دیکھتے ہیں وہ اصلی دنیا نہیں ہے، یہ عالم جو ہمارے سامنے وہ حقیقت میں نہیں ہے۔ اور ارسطو نے اس لیے شاعری بھی اصل کا نقل ہے، لیکن ارسطو نے اسے جھٹلایا تھا۔ انہوں نے اپنی بک دی تھی، ہم نے وہ سارا پڑھا تھا، ہوپ سو آپ کو یاد ہوگا۔ افلاطون کے بعد جب ارسطو نے مثالی ریاست پر بات کی تو جہاں اس نے سیاسی امور کے حوالے سے مختلف قسم کی بات کی، وہاں اس نے افلاطون کے منازعات جو اس نے شاعر و شاعری کے حوالے سے دیے تھے ان پر بھی تنقید کی تھی، جیسے کہ ہم پڑھ چکے ہیں۔ اب ڈاکٹر ابوالحجاج حفیظ صدیقی کہتے ہیں ادب میں زندگی کو اس طرح پیش کرنے کی بجائے جیسے کہ وہ ہے اس طرح پیش کرنا جیسے اسے ہونا چاہیے مثالیت یا اینیت پسندی کہلاتا ہے۔ چلے جی 43 لیکچر کمپلیٹ ہو گئے، شارٹ تھا۔ اس کے بعد ہم لاسٹ لیکچر 44 پڑھیں گے۔ 45 لیکچر اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے، اس میں صرف سمریز ہیں، وہ میں دیکھ چکی ہوں۔ تو 44 ہمارا لاسٹ لیکچر ہوگا۔ ہوپ سو آپ کو اچھا لگ رہا ہوگا میرے اب تک کی ویڈیوز۔ آپ لوگوں نے مجھے ویوز تو بہت دیے ہیں پر نہ لائک کیا نہ سبسکرائب کیا، چلے پھر بھی۔ اب لیکچر نمبر 44 کا تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں 1-2 منٹ کے لیے۔ اس میں ہمارے پاس یہ لاسٹ کے جو 3-4 لیکچر ہیں یہ کوسچن وائز امپورٹنٹ ہے، ایم سی کیوز بھی ہیں بٹ کوسچن وائز زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ رموز اوقاف کے بارے میں بات کی جا رہی ہے۔ رموز اوقاف 2 عربی الفاظ رموز اور اوقاف کا مرکب ہے۔ رموز جمع ہے رمز کی جس کے معنی ہے اشارہ کرنا یا راز، جبکہ اوقاف جمع ہے وقف کی جس کے معنی ہے ٹھہراؤ۔ اصطلاح میں رموز اوقاف سے مراد وہ علامات ہیں جو ایک لفظ کو دوسرے لفظ اور ایک جملے کو دوسرے جملے سے الگ کرتی ہیں اور عبارت کو معنی بنانے میں معاون ہوتی ہیں۔ گائز اس کے بعد آپ کو جو سبجیکٹ آپ رکھیں گے اور ان کے ایمسیکیوز کا یا ایسا کوئی ایشو ہوا تو اگر مجھ سے بنوانا چاہتے ہیں تو مجھے کائنڈلی جلدی شروعات میں بتا دیجیے گا بک کا نام اور اس کا کوڈ، پھر میں اس پہ بنا دوں گی آپ کو ایک ویڈیو، ان کی سارے چیپٹرز کور کر لیا کروں گی۔ روکو مت جانے دو غیر واضح الفاظ ہیں۔ اب یہ جملہ بنیادی طور پر 2 معنی دیتا ہے، ایک یہ کہ کسی کو روک لیا جائے اور دوسرا کسی کو جانے دیا جائے۔
اب اس جملے میں جب رموز اوقاف درست نہیں ہوں گے اس وقت تک آپ یہ طے نہیں کر سکتے تحریری صورت میں جب یہ لکھا ہے یعنی روکو مت جانے دو تو اس کے معنی کیا ہیں، یعنی یا تو اجازت دینے کے ہیں یا کسی کو روکنے کے ہیں۔ اب